ਕਰੀ ਹਸ਼ਰ ਦਿਹਾਣ ਤੂੰ ਵਖੋ ਸੁਖਾਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਈਰ ਤੇ ਉਸ ਦਿਨ ਈਦ ਹੋਣੀ ਹੋਤਾ ਹੈ ਇਨ ਹਾਜ਼ਰ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਹੋਣਾ ਨਾਲੇ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਦੀਦ ਹੋਣੀ ਇਹ ਸੋਹਣਾ ਇਹ ਲਜਪਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹ ਜਾਣੇ ਸਾਰਾ ਹਾਲ ਮੇਰਾ ਕਰਮ ਕਮਾ ਛੱਡਿਆ ਹਾਂ
لاکھوں پسماندہ غریب مہذب غیر شائستہ خانہ بدوش جھگڑے مسلم سے مینگا بٹوال دوسے گرجمار رنگڑ چوریمار پنگی بیتر کٹالے برلے ملہ ہیوٹے بنوٹے چرواہے برڈ گڈیلے للی فقیر پیڑ کوٹ کلندر بیلیے تریے گنکار جود پار پیر نے پکھیوا کو دین اسلام کی عام دعوت دی گئی. ان لاکھوں غیر مسلم افراد کو دو ہی ہار محبت اور خدمت پہنا کر اپنی جدوجہد کا آغاز کیا. ان لاکھوں غیر مسلم افراد کو دو ہی ہار محبت اور خدمت پہنا کر اپنی جدوجہد کا آغاز کیا. اللہ کی اس در در کی ٹھکرائی مخلوق نے ہر کسی کی عزت کی اور خدمت, لیکن ان بیچاروں کی نہ کسی نے عزت کی نہ خدمت, یہ سب محبت ہی کے پیاسے ہیں. میں نے اپنے اللہ سے یہ عہد کیا اور دعا کی کہ اللہ مجھے سب سے محبت اور ان کی خدمت کی توفیق بخشے. وما توفیقی الا باللہ. عبادت ہوں گی